बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर इस वक्त एक ही बात ज़ेर गौर है, ज़ेर बहस है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो प्रोटेस्ट था और जो पुरतशद्दुद किस्म के मुजाहरे थे, और उसके बाद जिस तरीके से हुकूमत ने इनसे निमटा, रियासत ने जो इस तरीके से इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की, वो इस वक्त ज़ेर बहस है। और जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है या उसका प्रोसेस है, वो शुरू हो चुका है। रियासत ने आखिर इनफ इज़ इनफ क्यों कहा? हुकूमत पाकिस्तान ने पाबंदी लगाने का फ़ैसला किन खुफिया रिपोर्ट्स के ऊपर किया? क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी के ऊपर इदारों के अंदर जो एतमाद है, या फिर इदारों को एतमाद में लिया गया है या नहीं लिया गया? आखिर क्या वो एक बड़ी ऐसी वजह सामने आई जिसके बाद हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि अब इनके साथ ना कि मज़ीद मुज़ाकरात होंगे, ना इनके कहने के ऊपर जो है वो कौमी असम्बली में करारदाद पेश होगी, और ना ही इनका तो मज़ीद ब्लैकमेल हुआ जाएगा। ऑप्शंस क्या हैं हुकूमत के पास और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास? इलेक्शन कमीशन का इसमें क्या किरदार होगा, उस पर हम बात करेंगे। नाज़रीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो कि पाकिस्तान में इस वक्त रजिस्टर सियासी जमात है, इनके पास क्रेन का इंतखाबी निशान मौजूद है। 2018 के इंतखाबात में इस सियासी जमात ने इलेक्शन में हिस्सा लिया और पंजाब की तीसरी बड़ी सियासी जमात बनकर ये सामने आई। क्योंकि कोई नशस्त हासिल नहीं कर सके, लेकिन इन टर्म्स ऑफ वोट ये तीसरी बड़ी जमात बनकर आई। और इनका पंजाब असम्बली में कोई रुकन तो मुंतखब नहीं हुआ, अलबत्ता सिंध असम्बली में इनके 2 MPAs मुंतखब हुए कराची से और एक रिज़र्व सीट इनको मिली। तो यूँ कुल 3 नशिस्तें इनकी इस वक्त पार्लिमान में मौजूद हैं। ज़िमनी इंतखाबात हों या फिर बल्दियाती इंतखाबात, हर जगह पर इस जमात की नुमाइंदगी मौजूद होती है। पहले तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से एक तहरीक चलाई गई थी, जब मुमताज़ कादरी को फांसी दी गई और गवर्नर तासीर के कत्ल के इल्ज़ाम में उनको फांसी दी गई। उसके बाद जो तहरीक चली तो तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह का नाम दिया गया। लेकिन फिर ये क्योंकि एक मजहबी तहरीक थी, तो फिर इस मजहबी तहरीक को कैश करने का फ़ैसला किया गया और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम से एक सियासी जमात रजिस्टर कराई गई, जिसके सरबराह अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी बने। और उसके बाद जब उनकी वफ़ात हुई तो अब वहाँ पर प्रोसेस चल रहा है कि उनकी जो सरबराही है वो उनके साहबजादे को दी जाए, साद रिजवी को। अल्लामा जो खादिम हुसैन रिजवी हैं, जब हयात होते हैं तो फ़्रांस में, जिस तरीके से मैंने पहले कहा कि फ़्रांस में कुछ कार्टून छापे जाते हैं और उसको सरकारी सतह पर सरपरस्ती दी जाती है, जो कि काबिल मज़म्मत है। उसके बाद देखा हुकूमत ने अपने तौर पर कोशिशें की, इस सारे मामले को मज़म्मत की। उसके बाद फिर तहरीक लब्बैक ने, जो कि पहले मुस्लिम लीग नून के दौर में 1-2 दफ़ा इन्होंने लॉन्ग मार्च किया और फैज़ाबाद चौक किया और हुकूमत को नील डाउन किया और यूँ कि एक ब्लैकमेल किया किसी भी तरह से। तो रियासत उसके स्टैंड, मतलब एक वक्त कहें कि रियासत उसके सामने ढीली पड़ी, तो उनको कुछ लत लग चुकी थी बाहर आने की, हुकूमत को परेशान करने की। PTI के दौर में भी उन्होंने यही किया, आके बैठ के फैज़ाबाद। हुकूमत ने वज़ीर मज़हबी अमूर और उस वक्त वज़ीर दाखिला एजाज़ शाह को कहा, ब्रिगेडियर एजाज़ शाह को कहा कि आप इनके साथ मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात होते हैं और ये बात तय पाती है कि हुकूमत 2 से 4 महीने के अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की डिमांड के ऊपर पार्लिमान से कानून साजी करेगी और उसके बाद सफ़ारती ताल्लुकात फ़्रांस के साथ ख़त्म किए जाएंगे और पार्लिमान इसका फ़ैसला करेगी। और मुल्क में जो फ़्रांसीसी सफ़ीर है उनको भी मुल्क बदर किया जाएगा और पाकिस्तान भी वहाँ पर फ़्रांस में सफ़ीर नहीं लगेगा और लगाएगा, और सरकारी तौर पर फ़्रांसीसी मसनूआत का बाइकाट किया जाएगा। तो ये मुआहदा होता है। बाद में इस मुआहदे को एक्सटेंड कर लिया जाता है और 20 अप्रैल तक की मोहलत दी जाती है कि पार्लिमान में ये मामला लेके जाया जाएगा। हुकूमत ने बड़ी कोशिशें की, कमेटी बनाई। नूरुल हक कादरी जो कि वज़ीर मज़हबी अमूर हैं और इसी जमात के मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले वो MNA हैं और वज़ीर हैं, और उनसे बातचीत भी की। उन्होंने कोशिशें बहुत की और कोशिशों में नाकामी हुई, और नाकामी के बाद ये चीज़ सामने आई कि इन्होंने मुकम्मल प्लान तैयार कर रखा है कि इन्होंने इस्लामाबाद में चढ़ाई करनी है, इन्होंने सिस्टम चोक करना है। सिर्फ इस्लामाबाद ही नहीं बल्कि और भी बहुत से ऐसे शहर हैं जिनको इन्होंने चोक करने का मुकम्मल तौर पर प्लान किया हुआ था। वज़ीर मज़हबी अमूर की जानिब से ये कहा गया कि इनके रवैये जो हैं वो जमहूरी और सियासी नहीं हैं, ये कुछ और ही जहनीत के लोग हैं
لہٰذا یہ بات چیت کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کوئی درمیانی راستہ نکالنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ ہم نے ان کو آفر کیا ہے کہ آپ پارلیمان میں آئیں، پارلیمانی کمیٹی کا حصہ بنیں، ادھر اپنی تجویز دیں، جو پرپوزل دینا ہے وہ دیں، تاکہ اس کے بعد جو پروسیس ہے اس کو انیشیٹ کیا جا سکے۔ اور حکومت کہتی ہے کہ ہم نے کسی دن بھی ہم نے یہ انکار نہیں کیا کہ جو آپ کے ساتھ ہم نے معاہدہ کیا ہے اس سے ہم روگردانی کرتے ہیں، ہم آپ کا معاہدہ پارلیمان میں پیش کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب پارلیمان جو فیصلہ کرتی ہے یہ پارلیمان کا فیصلہ ہوگا، ہمارا فیصلہ نہیں ہوگا۔ حکومت بھی یہ کام نہیں کرتی، یہ کام ملک کرتے ہیں، اور ملک کی جو نمائندہ جماعت ہے وہ جو نمائندہ ہے ادارہ وہ پارلیمان ہے، تو پارلیمان جو فیصلہ کرے گی ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے۔ جب انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، ملاقاتیں اگر کیں تو رویہ ان کا غیر جمہوری تھا، غیر سیاسی تھا، تو نور اللہ قادری نے کہا، وزیر مذہبی امور نے وزیر اعظم کو یہ بریفنگ دی اور یہ رپورٹ دی کہ یہ کام جو ہے وہ اب بات چیت والا نہیں رہا، اب کوئی اور اس کا جو حل ہے وہ نکالا جائے۔ اس کے بعد پھر وزیر اعظم نے وزیر داخلہ ہوں یا پھر دیگر جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ مشاورت کی۔ وزیر اعظم کو اسی دوران خفیہ رپورٹس مل چکی تھیں کہ انہوں نے 20 اپریل کو علامہ خادم حسین رضوی کی جو قبر ہے وہاں سے لانگ مارچ شروع کرنا ہے اور اسلام آباد میں آ کے انہوں نے چوک کرنا ہے اسلام آباد کو۔ پھر یہ دائرہ کار 15 سے 18 مختلف شہروں تک انہوں نے اس کو بڑھانا ہے، اور انہوں نے پورے پاکستان کو چوک کرنے کا پلان کیا ہوا ہے، اور یہ عجیب و غریب قسم کی ان کی اسٹریٹجی ہے۔ اور یہ جب خفیہ پلان اور خوفناک پلان اس کے اوپر وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کی گئی تو وزیر اعظم نے کہا کہ یہ چند ہزار یا چند 100 لوگوں کی وجہ سے پورے پاکستان کو ہم بند نہیں کر سکتے اس طریقے سے۔ یہ صریحاً اور سیدھی سیدھی ریاست کو بلیک میل کرنے والی بات ہے۔ ہم آقا دو جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کسی طور پر بھی گستاخی برداشت نہیں کرتے، اور پاکستانی حکومت نے فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری اسلاموفوبیا سے متعلق دنیا کو آگاہ کیا، کارٹونسٹ سے متعلق دنیا کو ایک دوسرا پہلو دکھایا کہ اسے لوگوں کی کتنی دل آزاری ہوتی ہے۔ اسلامی ممالک کے سربراہان کو خط لکھا گیا، دیگر جو اسلامی تنظیمیں ہیں جیسے OIC ہو یا دیگر جو فورمز ہیں وہاں پر بھی پاکستان نے رجوع کیا کہ فرانس کو ایون کہ وزیر اعظم عمران خان نے پبلکلی ٹویٹر کے اوپر ان کو ٹیگ کر کے ان کو جہالت پر مبنی سوچ قرار دیا اور یہ کہا کہ آپ کو اسلام کا علم ہی نہیں ہے۔ تو اوورآل جو ایک مینرز میں اور ایک اخلاقی انداز میں اگر آپ اپنا جو احتجاج ہے ریکارڈ کرا رہے ہیں وہ پاکستانی حکومت نے بھرپور انداز میں ریکارڈ کرایا، لیکن جو متشدد قسم کی اپروچ ہے جس نے پہلے ہی پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہوا ہے یہ کسی طور پر بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر پرائم منسٹر نے آرمی چیف اور DGISI سے ملاقات کی، اس میں بھی اسی انٹرنل سیکیورٹی سچویشن کے اوپر ڈسکشن ہوئی، یہی فیصلہ کیا گیا کہ ریاست جو ہے وہ اس طریقے سے بلیک میل نہیں ہوگی، نیل ڈاؤن نہیں ہوگی، اور ریاست ان کو سبق سکھائے گی۔ اور پھر ہم نے دیکھا اگلے دن ریاست نے سبق سکھایا۔ اب لاہور کے ایک آدھ مقام کے علاوہ پورے پاکستان کی جو شاہراہیں ہیں ناظرین وہ کھل چکی ہیں، معاملات معمول پر آ چکے ہیں، اور اب وفاقی کابینہ نے بھی تحریک لبیک پاکستان کو دہشت گرد تنظیم قرار دے کر ان کے اوپر پابندی سے متعلق جو سمری ہے اس کی منظوری دے دی ہے۔ اب ڈکلیریشن جاری کیا جا رہا ہے، ڈکلیریشن جب جاری ہو جائے گا ایک نوٹیفیکیشن ٹائپ ہوگا یہ، اور یہ پھر ڈکلیریشن ریفرنس کی شکل میں وفاقی حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان بھیجے گی، سپریم کورٹ اس کے اوپر ہیئرنگ کرے گا اور اس کو بینچ تشکیل دیا جائے گا۔ حکومت نے پابندی کیوں لگائی، جو فیصلہ کیا گیا ہے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کا، یہ کیوں کیا ہے الیکشن کمیشن نے اپنا حکومت نے، اس کے اوپر شواہد پیش کرے گی سپریم کورٹ میں اٹارنی جنرل کی شیپ میں یا پھر کوئی اور وکیل یا پھر لا منسٹر یا جو انٹیریئر منسٹری کی طرف سے لوگ ہوں گے وہ تمام تر شواہد پیش کریں گے جو ریاست کو نقصان پہنچایا گیا، ریاستی اداروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی، جس طریقے سے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا اور دہشت گردی کی گئی، اور اس کے انٹرنلی یا پھر ڈائریکٹلی یا پھر انڈائریکٹلی اس کی لیڈرشپ کے ساتھ ان کی انسٹرکشنز آئی ہیں، تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اگر ڈکلیریشن کو تسلیم کر لیتا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ جو حکومت نے پابندی لگائی ہے تحریک لبیک پاکستان کے اوپر وہ درست ہے، تو پھر تحریک لبیک پاکستان بھر میں بین ہو جائے گی، یہ ایک کلعدم تنظیم بن جائے گی جیسے طالبان ٹائپ جس طرح سے باقی ہیں۔ پھر ہو سکتا ہے کہ حکومت پاکستان ان کے تمام تر جو آفیسز ہیں یا پھر جائیدادیں ہیں ان کو قومیانے میں لے لے، ضبط کر لے، ان کے فنڈز اکاؤنٹس فریز کر لے، ان کی نقل و حرکت کے اوپر پابندی لگا دے،
اور ان کو مزید آئندہ اس طرح کی کوئی گیدرنگ کرنے سے بھی روک دے. تو ساتھ ہی الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلہ آتا ہے اس طرح سے اور ان کو بحال رکھا جاتا ہے حکومتی ڈکلیریشن کو, تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کو ڈی نوٹیفائی کرے گا. اور اس دوران اگر ان کے ایم پی ایز پارٹی چھوڑ جاتے ہیں ڈکلیریشن سے پہلے یا سپریم کورٹ کے فیصلے سے پہلے, تو پھر وہ بچ جائیں گے. اگر وہ نہیں چھوڑتے تو وہ بھی تاحیات نااہل ہو جائیں گے. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر کے ساتھ میں حاضر ہوں گا. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.